ब्रेक के बाद खुशामदीद नाज़रीन। ब्रेक पे जाने से पहले हम बात कर रहे थे कि इतना ज़्यादा इस मामले को प्रोलॉन्ग करने की क्या वजूहात थी और क्या इस मामले को जो है वो पोलिटिसाइज़ करने की कोशिश की गई। अकील साहब, उस वक्त आपकी आवाज़ कट रही थी, मैं चाहूँगी कि आप इसको कंटिन्यू करें प्लीज़। मैं कहना चाह रहा था वो ये है कि सूबाई हुकूमत जिम्मेदार है उन तमाम पार्टियों समेत न सिर्फ ये कि कुरब के हालात या कुरब की कशीदगी और दहशतगर्दी की, बल्कि जो जनूबी अजला में जो कुछ होता रहा है गुज़श्ता 1-2 बरस के दौरान या ट्राइबल एरिया में जो कुछ होता रहा है, तो मेरे ख्याल में लग तो ये रहा है कि तमाम पॉलिटिकल स्टेक होल्डर के लिए और सूबाई और वफाकी हुकूमत के लिए कोहार टनल के नीचे का जो खैबर पख्तूनख्वा है वो कोई माना ही नहीं रखता। 1775 हमले हो गए हैं 2024 के दौरान पाकिस्तान के अंदर, और उसमें तकरीबन 1600 हमले जो है ना वो खैबर पख्तूनख्वा में हुए हैं, और उनमें 90% हमले जो है ना वो जनूबी कबायली इलाकात में हुए हैं। तो जब तक हम इसकी में स्ट्रीमिंग नहीं करेंगे, जब सहूलियात नहीं देंगे, जब वो फेडरल और वफाकी हुकूमत सिक्योरिटी इदारी एक पेज पर नहीं आएंगे, मेरे ख्याल में इस किस्म के सानकात होते रहेंगे। हो गया है वो बिल्कुल आरिज़ तक है इसके ठीक। ब्रिगेडियर साहब, आप क्या समझते हैं कि ये अभी तक जम हुए एक अरसा हो गया, तो क्यों जो है अभी तक वहाँ के जो लोकल लोग हैं, अभी नियाजी साहब भी कह रहे थे कि जब तक लोकल लोग जो हैं उनको फोर्सेस में शामिल नहीं किया जाएगा, उनका माइंड नहीं किया जाएगा, तो तब तक ये स्टेबिलिटी नहीं आ सकती। तो ये मामला जो है ये अभी तक क्यों नहीं देखे गए? देखिए जी, पहले मैं आपको याद करा दूं, नवाज शरीफ साहब के दौर में एक सरताज अजीज साहब, मरहूम सरताज अजीज साहब हेड उस कमेटी के, जब ये जम हुए थे तमाम ये फाटा के इलाके केपी गवर्नमेंट में जी, और उसका फैसला हुआ था, उसका कमेटी ने फैसला किया था और जो अप्रूव हो गई थी बाय कैबिनेट गवर्नमेंट उस वक्त थी कि 100 अरब रुपया हर साल दिया जाएगा ये जो जमशुदा जो इलाके हैं इनमें इसकी इकोनॉमी रिवाइव करने के लिए, लोगों को जॉब देने के लिए, यहाँ बिजनेस क्रिएट करने के लिए, लोगों को कंपनसेट करने के लिए, उनकी रिहैबिलिटेशन के लिए, ताकि वो एक नॉर्मल लाइफ की तरफ आए और इंटीग्रेट हो जाए अपने कौमी धारे में। ठीक है ना जी। लेकिन मैं कितने सालों से सुन रहा हूँ कि जनाब उस चीज पे अमल नहीं हो रहा। ये बात सही है, लेकिन हर तीसरे चौथे महीने ये खबर आती है कि केपी में अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह मैं कहना चाहता हूँ ऑयल एंड गैस के जखायर निकल रहे हैं। कि अभी 4 दिन पहले खबर आई थी कि OGCL ने पता नहीं कौन सी जगह पे मजीद जो है ऑयल और गैस जो है उसको फाइंड किया है, और वहां से रेगुलर जो है वो सप्लाई भी हो रही है हमारे मेन सिस्टम के अंदर। तो और अभी कॉपर की बात वजीरिस्तान में, लिथियम की मैंने बात की, और पता कितने कितने वहां पे गोल्ड रिजर्व की बात जाती है। ये गवर्नमेंट और गवर्नमेंट की जॉइंट जिम्मेदारी है कि वहां पे इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटी लोगों को इन्वॉल्व करें, ना सिर्फ ये कि वो आप इन्वॉल्व करें लोकल पुलिस में, एफसी के अंदर लोगों को। एक साथ में ये हुआ था जो सर्विस के लोग हैं वहां पे, जब ये एजेंसी थी सारी 6-7 लेडीज के लोग जो थे लोकल पुलिस वो जब हो जाएंगी एफसी में, और कुछ उसमें डेवलपमेंट हुई भी थी, मुझे अच्छी तरह याद है। लोग गए थे लोकल पुलिस में और एफसी कम भी हुए थे, लेकिन वहां के लोगों को आपने जितनी मिनरल वेल्थ की डेवलपमेंट है खुदा के लिए उसमें उनको इन्वॉल्व करें, ताकि ये वो और जॉब अपॉर्चुनिटीज क्रिएट हो और की इकोनॉमिक जो जिंदगी है उसमें टर्न अराउंड हो, ताकि वो ये दहशतगर्दी और इन चीजों में इन्वॉल्व भी होते हैं या अफगानिस्तान क्रॉस ओवर करके जाते हैं, एक पॉलिटिकल ग्रुप को ज्वाइन करते हैं, तो वो बुनियादी सोच में फर्क आए। कि जी ये हमारा मुल्क है और हमने यहाँ डिसाइड करना है, तो यहाँ ग्राउंड अपॉर्चुनिटीज हमें मिल रही हैं, एजुकेशन, हेल्थ वगैरह। अब ये सिर्फ फौज का काम नहीं है कि वो जनाब वहां पे स्कूल बनाए, कॉलेज बनाए, फलां बनाए, अगरचे कि यहाँ पे भी इतना एफिशिएंटली ये मामला नहीं हो रहा पूरे पाकिस्तान में, लेकिन फिर भी वहां पर तो बहुत बुनियादी लेवल पर इन तमाम चीजों की जरूरत है। सुने मेरी बात, ये फिर रियासत का फेलियर है ना, जब पता है कि ये एक बड़ा सेंसिटिव एरिया है, यहाँ पे दुश्मन एक्सप्लॉइट कर सकता है, दहशतगर्द एक्सप्लॉइट कर सकते हैं, लोगों को बरगला सकते हैं, और पिछले 3 साल माइंड ना करे, पिछले 3 साल हमने जाया कर दिए।
اپریل 2022 کے بعد ایک اچھی بلی کے پی کی گورنمنٹ چل رہی تھی. ظاہری بات ہے وہ فتح خان صاحب کے موڈ میں کیا آیا, انہوں نے وہ اپنا گورنمنٹ ڈیزالو کر دی پنجاب کے اور کے پی کے. ٹھیک ہے, وہ ان کا سیاسی فیصلہ تھا. اس کے بعد جو آئی اپنا پی ڈی ایم ون ٹائپ گورنمنٹ, ٹھیک ہے نا جی, وہ اگر آپ کو یاد ہو وہ ایک وہ ٹائم تھا. پھر آگے بیچ میں کیئر ٹیکر گورنمنٹ آ گئی, ٹھیک ہے, سارے لوگ بدلتے رہے, اور اب آ کے پھر دوبارہ پی ٹی آئی والے آئے ہیں. تو 3 سال میں سمجھتا ہوں ایک قسم کے ضائع ہوئے ہیں. ایک کنفرنٹیشن جو چلی ہے بٹوین دا کے پی کی جو میجورٹی پارٹی ہے پی ٹی آئی اینڈ دا فیڈرل گورنمنٹ, اس میں اور ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ جو محاذہ رہی ہوئی ہے, اس سے بڑا کے پی کا نقصان ہوا ہے. ابھی مقصد یہ ہے خدا کے لیے 2025 میں ریورس گیئر لگائیں, واپس جائیں ان حالات میں کہ صرف ایک ہو لا اینڈ آرڈر, اکانومی, لوگوں کی زندگی میں بہتریاں لانا, اور باقی سیوک فیسلٹی, بزنس وغیرہ وغیرہ, یہ تمام پہ فوکس ہونا چاہیے. آپ ٹھیک. نیازی صاحب, ابھی آپ نے بڑے واضح الفاظ میں اس کا حل بتایا. جب ہم بریک میں بات کر رہے تھے آپ نے کہا کہ وہاں کے لوگوں کی جو ہے وہ ذہن سازی ہونی چاہیے اور ان کو جو ہے وہاں کی فورسز کا حصہ بنانا چاہیے تاکہ جو ہے وہ اپنے لوکل معاملات جو ہیں وہ سنبھال سکیں. اور دوسری طرف جو ہے جس طرح بریگیڈیئر صاحب نے اشارہ کیا, اور جو آپ کی گورنمنٹ تھی اور اس وقت کی جو اسٹیبلشمنٹ تھی جب عمران خان صاحب کی گورنمنٹ تھی, تو اس وقت یہ کہا جاتا تھا کہ طالبان کی گورنمنٹ آئے گی تو معاملات جو ہیں وہ سیدھے ہو جائیں گے, وہ ہمارے ناراض بھائی ہیں, ہم انہیں جو ہے وہ منا لیں گے, اور بڑی کوششیں بھی کی گئیں پاکستان کی طرف سے. لیکن اس کے باوجود ہم نے دیکھا کہ یہ جو دراندازی تھی, جو یہ بارڈر ایریا ہے, یہاں پر بلکہ زیادہ فسادات شروع ہو گئے, دہشت گردی جو ہے وہ پہلے سے کہیں زیادہ بڑھ گئی. دیکھیں میڈم, پہلے یہ تو میں گزارش کروں گا کہ 10 سال 2 ٹینور وہاں پہ پی ٹی آئی کی حکومت تھی, کوئی اس قسم کا انسیڈنٹ رونما نہیں ہوا, یہ آن ریکارڈ ہے. بالکل وہاں پر آپریشن ہو چکے تھے سر, آپریشن ہمیں وہ ضرب عضب اور رد الفساد نہیں بھولنا چاہیے. پارا چار میں نہیں ہوا, یہ ایک تو نوٹ کر. میں اوورآل اس بارڈر کی بات کر رہی ہوں. آپ بارڈر کی بات کر, دوسرے ایریاز میں ہوئے, اس میں نہیں ہے. میں پھر یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ 1 سال جب سے پی ٹی آئی کی حکومت جو ہے وہ چلی گئی ہے, اس کے بعد یہ حالات کیوں ایسے ہوئے ہیں, یہ ایک سوالیہ نشان ہے. اس کے پیچھے کوئی سیاسی مقاصد بھی ہو سکتے ہیں, میں سیدھی سی بات کرتا ہوں. دوسری بات بریگیڈیئر صاحب والی بالکل ٹھیک ہے, یہ جو کانفرنٹیشن ہے اسٹیبلشمنٹ اور پی ٹی آئی کی, اس کے بھی اثرات مرتب ہو رہے ہیں. میں نہیں یہاں کچھ کہنا چاہتا کون کر رہا ہے, کیسے ہو رہا ہے, بہرحال یہ ایک علیحدہ سبجیکٹ ہے. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ وہاں کی جو سیاسی جو پولیٹیکل فورس ہے اس کو کام کرنے دیے جائے, اس کے جتنے اگر وفاق نے جو بھی اس کا دینا ہے اس کو دیں, این ایف سی ایوارڈ میں جو پیسے رہتے ہیں یا کوئی رائلٹی رہتی ہے. دوسری میری گزارش یہ ہے کہ یہ بالکل ٹھیک ہے بریگیڈیئر صاحب درست فرما رہے ہیں کہ لیتھیم کے بہت بڑے ذخائر ہیں, مگر میں بتاتا چلوں 87% وہ افغانستان کے اندر ہیں. اب یہ ایک پاور شیئر فارمولہ بنا لیں. وہاں کے لوگوں کو جب تک پولیس میں بھرتی نہیں کریں گے, ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن میں نہیں لے آئیں گے, لوگوں کو آن بورڈ نہیں لیں گے, میں نہیں سمجھتا کہ وہاں پہ ریاست کی ریٹ جو ہے وہ اسٹیبلش ہو سکے. لیکن اس سے پہلے آپ نے یہ کہا تھا کہ ان کی ذہن سازی کرنی ہے. ہاں, کردار سازی اور ذہن سازی. دیکھیں اس کے لیے ڈیفینیٹلی آپ کو ایجوکیشنل انسٹیٹیوشن جو ہے نا, یہ کردار سازی کے اور ذہن سازی کے وہاں بنانے پڑے گے, یونیورسٹیاں بنائیں, کالج بنائیں. اور جو بریگیڈیئر صاحب فرما رہے تھے, سرتاج عزیز کی سربراہی میں جو کمیٹی بنی تھی کہ یہ جو ڈسٹرکٹ ضم ہوئے ہیں ان کو 100 ارب ہر سال ہم گرانٹ دیں گے, بتایا جائے وہ کدھر ہے گرانٹ. اگر ان کو دیتے, اس کا استعمال ہوتا, میں نہیں سمجھتا کہ یہ حالات ہوتے. 10 سال پی ٹی آئی کی جو حکومت ہے, 10 سال پچھلے 2 ٹینور یعنی 2008 سے لے کے 13 اور 18 تک, ایک بھی دہشت گردی کا واقعہ نہیں ہوا پارا چار, ایک بھی سیکٹیرین ٹیررزم کا واقعہ. لیکن افغان بارڈر پہ تو بڑھ گئی نا. دیکھیں اب میں پھر کہتا ہوں, عمران خان نے پیس کہا کہ اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ بھی یہی کہتی تھی, آپ کی گورنمنٹ بھی یہی کہتی تھی کہ یہ ہمارے ناراض بھائی ہیں, تو یہ جیسے ہی طالبان جو ہے وہ اقتدار میں آئیں گے تو ہم پاکستان کے ساتھ معاملات یہ گڈ طالبان اور بیڈ طالبان ہم نے نہیں دی, اسٹیبلشمنٹ نے دی ہے, پرویز مشرف نے دی ہے, جنہوں نے بھی دی ہے, اسی لیگسی پہ عمل ہو رہا تھا. اور جس طرح باجوہ صاحب نے
اور پوری پارلیمنٹ کو جو ہے ان کیمرہ اعتماد میں لے کر طالبان سے جو ہے نا وہ ڈائلاگ ہوئے اور اس کے اثرات بھی ہوئے کہ آپ کو یہ ماننا پڑے گا کہ اس کے بعد پاکستان کے اندر جو ہے دہشت گردی نہیں ہوئی. اور اس اب جو شروع ہوئی ہے نہیں ہوئی سنیں نا اس کے طالبان بعد کی گورنمنٹ آنے کے بعد سے تو دہشت جو گردی اتنی زیادہ بڑھ گئی. بڑی دیکھیں طالبان کی حکومت آنے کے فوری بعد میں کہہ رہا ہوں کہ جب نیگوشیشن ہوئی ڈائلاگ ہوئے بات چیت ہوئی اور یہ ایک مہینے کے اندر میں آپ کو بتاؤں مٹا کھیل والا آج واقعہ ہو سے گیا. 2 سال پہلے مٹا کھیل والا واقعہ ہو گیا ایک مہینے بعد. میں آپ کو آئی میک اٹ کلیئر 2 سال پہلے 2.5 سال پہلے جناب مراد سعید نے سوات کے اندر جگہ جگہ پہ بے شمار جگہ پہ انہوں نے پبلک ایڈریس کیا, پبلک میں بتایا کہ دہشت گرد آ رہے ہیں, ان کا کچھ کیا جائے. دہشت گرد کیسے آ رہے ہیں؟ وہ آپ کی گورنمنٹ اور ہماری نہیں تھی, جو اسٹیبلشمنٹ تھی انہوں نے مل کے یہ فیصلہ کیا کہ یہاں پر لوگوں کو لا کر سیٹل کیا جائے. یہاں پر چینج ہو چکی تھی, رجیم دیکھیں رجیم چینج ہو چکی رجیم چینج ہو چکی تھی. اس کے بعد جو آفٹر شاکس آئے ہیں اس کو جو ہے نا نشاندہی مراد سعید اور دوسرے جو ہمارے کے پی کے لیڈر ہیں انہوں نے کی ہے, بجائے وہ دہشت گردوں کو پکڑنا یا ان کے خلاف بلکہ انہوں نے مراد سعید کو ٹارگٹ کر لیا کہ ہم اس کو نہیں چھوڑیں گے. اس طرح تو نہیں نا ملک چلتا. اگر آپ نے امن لانا ہے تو سب کو جو ہے نا وہ جو پولیٹیکل فورسز ہے جو صحیح میں نمائندہ جماعتیں ہیں ان کو آن بورڈ لینا ہوگا اور ان کو اور کیا سمجھتے ہیں کہ ذہن سازی کس کا کام ہے؟ وہاں کی گورنمنٹ کا کام ہے یا یہ درست ہے. میں کہتا ہوں آپ اگر مکمل ریسورسز ان کو دیں گے, صوبائی حکومت جو ہے نا وہ اس کی ذمہ داری ہے. یہ درست ہے کہ اس نے امپلائمنٹ بھی اس نے دینی ہے. لیکن ایک طرف وہ دعویٰ کرتے ہیں کہ ہمارے پاس سرپلس پیسے موجود ہیں لیکن اس کے باوجود یہاں پر ان علاقوں پر نہیں لگتے, اور اس کی ڈیمانڈ کرنا فیڈرل گورنمنٹ سے بھی تو ان کی ذمہ داری ہے نا. عقیل صاحب, ایک پیج پر جب یہ تھے ہماری جو اسٹیبلشمنٹ اور خان صاحب کی گورنمنٹ, تو اس وقت بھی یہ معاملات جو ہیں وہ خرابی کی طرف ہی بڑھے. جب تک وہاں پر آپریشن کیا گیا, یا افغان بارڈر کی بات کر رہی ہوں میں, کہ جب تک یہ افغانستان کا جو بارڈر ہے اس پر آپریشن کیا جاتا ہے تب تک معاملات ٹھیک رہتے ہیں اور اس کے کچھ عرصے تک جو ہے کنٹرول رہتے ہیں. لیکن اس کے بعد جو ہی تھوڑا سا ری ہیبلیٹیشن کی طرف آنے کی یا نارملائز کرنے کی کوشش کی جاتی ہے چیزوں کو, تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ وہاں سے جو ٹی ٹی پی ہے وہ حملے شروع کر دیتی ہے اور اس پر افغان گورنمنٹ جو ہے وہ ہاتھ کھڑے کر دیتی ہے. دیکھیں جس طرح نیازی صاحب نے بتایا بھی کہ اس قسم کی صورتحال تو رہی ہے خیبر پختونخوا کے اندر. جس طرح میں نے بتایا بھی کہ تقریباً 2024 کے دوران تقریباً 1600 یا 1550 حملے کیے گئے, جس میں صرف پاکستان فوج کے, کل میں اس پر ایک ریسرچ کر رہا تھا, صرف پاکستان فوج کی خیبر پختونخوا کے اندر 2024 کے دوران 188 آفیسر اور نوجوان جو ہے وہ شہید ہو گئے ہیں. خیبر پختونخوا کے ان علاقوں کے اندر تقریباً 400 سے 400 پلس پولیس اہلکار جو ہے ان کو شہید کیا گیا ہے. 375 عام شہریوں کو شہید کیا گیا ہے. تو خیبر پختونخوا تو حالت جنگ میں ہے. 18ویں ترمیم کے مینڈیٹ کے اندر بریگیڈیئر صاحب اس کو بہت ٹھیک طریقے سے ایکسپلین کر سکتے ہیں کہ امن و امان کی صورتحال کو کنٹرول رکھنا یا بدامنی کا خاتمہ کرنا یہ پرائم منسٹر گورنمنٹ کا مینڈیٹ ہے. مگر جب آپ افغانستان کی بات کرتے ہیں اور جب آپ فارن پالیسی کی بات کرتے ہیں تو اس وقت سیکورٹی فورسز اور فیڈرل گورنمنٹ کی ان پٹ اور آؤٹ پٹ کا آنا بھی بہت ضروری ہے. ایشو کیا ہوا ہے؟ ایشو یہ ہوا ہے کہ ایک تو خیبر پختونخوا کے ان علاقوں کو ضبط کیا گیا, ان کی مین سٹریمنگ نہیں کی گئی, وہاں پر وسائل نہیں دیے گئے, وہاں پر اس وقت بھی پولیس کے پاس گاڑی موجود نہیں ہے, وہ اپنے جیب سے پیسے لا کر جو ہے نا پیٹرولنگ کے لیے گاڑی میں پیٹرول لاتے ہیں. دوسرا جو بڑا ایشو درمیان آ گیا ہے وہ یہ ہے ان علاقوں میں افغانستان کے وہ افغانستان میں مقبول ٹی ٹی پی میں بہت بات ہے جن کو چھوٹ رہے. دوسری بات کیا ہے؟ دوسری بات یہ ہے ہمارے پالیسی کے دو لوگوں نے وہاں پر مذاکرات کے نتیجے میں جو ایک میں عسکری قیادت اور صوبائی حکومت کی حکومت اس دیش نے تمام باقی پاکستان
अकील साहब हमारी बात एक मरतबा फिर आपकी आवाज़ जो है वो काफ़ी कट रही है। मैं ब्रिगेडियर साहब की तरफ जाना चाहूँगी, नेट का काफ़ी ज़्यादा इशू है। ब्रिगेडियर साहब, एक यानी जो अब हमारी ये हिस्ट्री है एक पेज पर होना या ना होना, आज नहीं है तो भी ये मामलात हैं, जब एक पेज पे थे तब भी ये हालात ऐसे थे, तो आप क्या समझते हैं कि क्या ये वो बुनियादी मसला, इसका मतलब एक पेज पर होना या ना होना नहीं है, वन ऑफ द इश्यूज हो सकता है कि वहाँ पर जो है वो थोड़ी ये मामला जो है वो इस वजह से ख़राब हो सकते हों, लेकिन बुनियादी तौर पर ये मसला ऐसा नहीं लगता कि ये बुनियादी मसला है? आपकी बात ठीक है, लेकिन मैं इसको एक और एंगल से भी देखता हूँ। मैं समझता हूँ कि केपी गवर्नमेंट के अब अगर जब मामला ठीक होते हैं, मैं बड़ा खुश हूँ कि गंडापुर साहब, उनकी अपनी एक यूनिक सोच है, उनका अपना एक यूनिक सियासी स्टाइल है, लेकिन वो कम से कम इन मामलात को हैंडल करने के लिए, डिस्पाइट कि उनकी कमिटमेंट्स हैं ये लॉन्ग मार्चेस में, शुक्र है अल्लाह करे अगर ये लॉन्ग मार्चेस वाला सिलसिला खत्म हो तो आप देखें कि पेशावर में भी वो अपना केपी में एपेक्स कमेटी का इजलास बुलाते हैं जिसमें मिलिट्री लीडरशिप के साथ बैठती है, बड़ी खुशाइन बात है। फिर वो आते हैं रेगुलरली, जो यहाँ पे नेशनल एक्शन कमेटी होती है, यहाँ कौमी सलामती कमेटी है, एपेक्स कमेटी है, यहाँ के जो इजलास हो रहे हैं, कल भी एक हुआ है, तो उसमें भी वो शामिल होके केपी का जो पॉइंट ऑफ व्यू, सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू, पॉलिटिकल, इकोनॉमिक, वो तमाम चीजें पेश कर रहे हैं। सो एक अच्छी, मैं देख रहा हूँ, कम्युनिकेशन बनती जा रही है बिटवीन द केपी गवर्नमेंट एंड द फेडरल गवर्नमेंट एंड द एस्टैब्लिशमेंट। एक तो ये इसको कायम रखना चाहिए। नंबर 2 ये है कि देखें, कुर्रम के केस में ये जो पीस जिरका हुआ है, चलो बेशक हमने इसमें 1 महीना 1.5 हमारा जाया हो गया, लेकिन ये पहले होना चाहिए था। लेकिन कम से कम इतना क्रेडिट हमें देना चाहिए केपी गवर्नमेंट को कि इनके जो हमारे सियासतदान हैं, केपी के, पीटीआई के पॉलिटिकल लीडर इस गवर्नमेंट के, उन्होंने, उनका भी रोल है, फेडरल गवर्नमेंट एंड एजेंसी, ये जो पीस जिरका हुआ है अपना कुर्रम, ठीक है ना। तीसरी बात है, मैं ये कहता हूँ कि केपी के कौन है, 99.99% हमारे पश्तून भाई है जी, ठीक है ना जी, पश्तून भाई है सब, वो अक्रॉस द बॉर्डर हमारे पश्तून, अफगानिस्तान के पश्तून है, सिर्फ बीच इंटरनेशनल बॉर्डर है, ठीक है। तो मैं ये समझता हूँ कि पीछे लोगों ने इतराफ किया था कि जब सीएम गंडापुर साहब ने ऐलान किया, तो जनाब मैं चाहता हूँ एज द एम्बेसडर ऑफ पाकिस्तान, वो भी हो जाती है कि मैं अफगान के साथ जाके वो आप नेगोशिएट करें, उस मामले को कैसे कंट्रोल किया जाए। मैं अभी भी समझता हूँ कि जब पश्तून आपस में बातचीत करेंगे, चाहे हमारे पश्तून चाहे उनकी लीडर हों, विद दिस सपोर्ट इन द गवर्नमेंट ऑफ द ब्रिगेडियर साहब, ये तो जो अब वहाँ के जब ये एस्टैब्लिशमेंट या सियासतदान जाके मुज़ाकरात करते रहे हैं माजी में भी, तो जो वहाँ के लोकल अमायदीन हैं, कबायली अमायदीन हैं, वो उस का हिस्सा होते थे इन मुज़ाकरात का और इस बातचीत का हिस्सा रहे हैं। जो राइट हिस्सा होते थे, लेकिन मैं अब नए तनाज़ुर की बात में बात कर रहा हूँ। नहीं, ये दो चीजों के मिक्स कर रहे हैं। में सलाहियत है, गंडापुर साहब में सलाहियत मुझे नजर आ रही है कि वो ऑन बिहाफ ऑफ द गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान, क्योंकि देखे ना, शहबाज शरीफ साहब तो अभी तक कोई इंडिकेशन नहीं आई है कि वो राब्ता करेंगे विद दी अफगान तालिबान गवर्नमेंट, या हमारे डिप्टी प्राइम मिनिस्टर साहब, या हमारे फॉरेन मिनिस्टर साहब, वगैरह वगैरह। तो कम से कम कोई ना कोई तो बातचीत उनके साथ होनी चाहिए कि कैसे उनको एंगेज किया जाए। डिप्लोमेटिक एंगेजमेंट अपनी जगह, लेकिन एक पॉलिटिकल एंगेजमेंट बहुत जरूरी है बाय आवर पश्तून लीडरशिप इन केपी। तो उसमें आप समझते हैं कि गंडापुर साहब जो हैं वो कैपेबल हैं, ये सलाहियत रखते हैं कि दोनों तरफ के मामला जो हैं वो ठीक करेंगे। नियाजी साहब, आप कुछ कहना चाह रहे थे? जी, मैं ये गुजारिश करूँगा कि तमाम जो मिलिट्री, पुलिस, पैरामिलिट्री, इंटेलिजेंस, इन पर मुश्तमिल एक ऑपरेशनल काउंसिल बनाई जाए। इंटेलिजेंस एजेंसियां जो है वो इंफॉर्मेशन गैदर करें और इनको दें। दूसरी ये बात है कि ये वफाक को ये चाहिए कि वो इनके जो पैसे बनते हैं, जो उनके पास हैं वाजिबुल अदा, वो इनको अदा करें। और सूबाई हुकूमत को चाहिए कि वो बिल्कुल लोगों को ऑन बोर्ड लेकर वहाँ पे इंस्टीट्यूशन बनाएं और पुलिस को जदीद किस्म का असला दें। और फिर मैं पहले ये बात बताता चलूँ कि ये देखें, ये 2 दहशत गर्दी काइंड्स हैं। ये सेक्टेरियन दहशत गर्दी है भाई,
یہ وہ دہشت گردی نہیں ہے جو طالبان آ کے اس ملک میں دہشت گردی کرتے تھے. اس پہ کنٹرول ہو سکتا ہے, یہ ہماری ایکسیس میں ہے, لیکن وہ ہماری ایکسیس میں نہیں تھی, لیکن ہم نے اس پہ بھی کنٹرول کیا, چاہے ڈائلاگ کی صورت میں چاہے آپریشن کی صورت میں. بہرحال وہ کریڈٹ تو بالکل محفوظ ہے. اب ہم یہ سمجھتے ہیں کہ تمام جو فوج ہے, پولیس ہے, انٹیلیجنس ادارہ, پیراملٹری ہے, ایف سی اے, ان ساروں کی ایک آپریشنل ایک کونسل بنا دیں. انٹیلیجنس ایجنسیاں جو ہے نا وہ انفارمیشن گیدر کر کے لوگوں دے مائنڈ کو اسٹڈی کر کے وہاں پہ ایک جو ہے نا اس کا پائیدار حل جو ہے نا وہ پیش کیا. ٹھیک, اور وہاں کے جو لوگ ہیں ان کو روزگار بھی روزگار میں بالکل میں وہ کہتا ہوں کم ہو, اور گریونسز کم ہوں گے تو یہ معاملات جو ہیں وہ آٹومیٹکلی ٹھیک ہوں گے, مزید خرابی کی طرف نہیں جائیں گے, اور اکانومی بہتر ہوگی تو دہشت گردی والا فیکٹر بھی یقیناً جو ہے وہ ایڈریس ہو جائے گا. آپ دونوں کا بہت شکریہ. ناظرین, آج کے لیے اتنا ہی. اگلے ہفتے آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. مجھے دیجیے اجازت. پاکستان کی ہمیشہ پائندگی کی دعا کے ساتھ. اللہ حافظ ناصر.